بابا يوسف بابا يوسف بابا يوسف بابا يوسف بابا يوسف بابا ما
پوشاوا ارے ان پوشاوا تان پھٹی گڑی وڑایو اے پوشاوا پہلوان نے خدا لو قدم خبرائی پہلوان نے چھٹے پیر دے ان مم جو سکو پانگ وٹھو جائے اے چھٹا پہلوان نے راج لایا قدم اے دسر میں اے دو چھا جائے ان کے شپر مچھو کو نہ بری وڈا نہ مرجا پتا اے مراد پتا جعفر جو شاگرد بھلو پہلوان تے انشاءاللہ ان جو پیپ پہلوان اللہ مراد ہے اے مراد وا مرحوم وا تجھے درجہ بلند رب کرے ہاں مختار آرمانی بلے ودے کرتے جو آئے رہے سمجھو کہ حضرت آرے پر چھوڑ گیا آج غلام قادر سمو بدیو ری تے کوڈی کوڈی راندا سبحانی پڑھی ہے اے سبحان ملاکڑو مقصد وارو بابا ہو کجی رہو فقیر ادا مختار مختار تاں کہ مپری نے نال جعفر اٹھیا ہوا ہے مکھے چئی تے گال بو تے مل ماریا ہاں مل گڑ کو نہیں مل جو سلم نہیں پہری تری لگی ہے تاں نے گاڑی والی مراد ہے پتہ بھائی ارا مراد منگڑا تو تاں کہ جام یاد ہو گیا یار ہن کے انعام دے بھلو پہلا تینو اے نو پہلا نے بڑے خاندانی بچان اے انعام دو تما پہری مل ہن ماریا مل ہن ماریا نے حق ہے کہ انعام دے پہلا مجاہد منگڑا حد بازی آ گلمنے خاص کے لیے جو رتاری بل 1000 500 روپے اداس نر لگاری صاحب جو 500 روپے حاجی حمزہ صاحب جو بل 1000 ٹاپ جی پہرے جوڑ دی جوڑی گلمنے خاص کے لیے کمل شکست تھی پیا اے مختار عالمرا کرو اے نوار فقیر ہو جتے کمتی ہوتے ملا کرو ہلا جمعو تھرو اجے جا میرا سی بل ملیو گلمنی رکھے بل ملیو جمو تھرو اے مولا عالم کھوکھر واہ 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 500 روپیہ اداس کر نگاری دا مختار عالم 900 فیرون ہی سندھ جو سینئر نائب صدر حد بھائی جی آدھا ہی نہ کرے ہی کل مل کرے وٹھو ٹائم کو نے مختار جو بور ہو قدر تھے پیو اے گلمنی نے قدر کرو زبردست چوری ہدا واہ واہ تھرو تھرو بس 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 تھرو تھرو بس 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 تھرو ادا ہو نا تھرو عبداللہ جو ہے اپ کد کلو عالم ایو ہاں مر سفر کا تھر کا رد بھیا پلن کال کوسو اے چلے سر خاص کری گلمنی جو لو ڈھو بھائی ہاں چھتو جو تھا چھڑی نہ تو کے کھے ہڑا ہڑا کے محمد داؤد ہڑا سائیں کے تھکے ہوئی قدر کرو سائیں بختیار شاہ جو قابو ہاں تو ملے بالکل پھل خان کھوسو واہ واہ سائیں بختیار شاہ جو قدر کرو تھک جی پیا حضوری قابو قابو ہڑا احمد اے الو واہ واہ قابو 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 رے رے لا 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 بس بس کوسوا غریبا غریبا ہڑا احمد واہ چلے سروا واہ چلے سروا بس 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 ادا ونج بھلے ونج بھلے ونج اسد علی پسے 100 روپے انعام نو اسد علی پسے صاحب جے دی مہربانی انہوں نے انعام نو 100 روپے شاہدے بچے شاہدے تھماج اسد علی پسے ورو حدماریا اعزاز ادا بل جو رکھدا تے مراد جو پٹا پالاری دا مڑے گل کونے مراد ان جا دے اساں پلار مقابلہ کیا مستاق ویٹھو ہاں جے کرے بل رکھدا تو تے اساں کے تراز کونے قدر کرو کھتی دڑن جو چلے سر خاص کے لیے اہرا اعزاز میرا سی علی مراد جو پٹا 500 روپیہ لگے تاری اداس کر لگاری آپ 500 کیا جلال پالاری اے جال میرا سی دے یہ تو فقیر ہو جائے یہ تو فقیر ہو جائے شاہدہ قابو تھی ہی پہلوان تھی ہاں یاد رکھ دیں گلمنی ہے بھانا حد بھائی آسو سے سائے گلاب شاہ اے پہلے اور سری جواری واہ واہ ہر دے سوڑو سے سائے گلاب شاہ اے گلاب باز کھوکھر
هيداد بريا عمل كوكر علو علو ملا با سونا سيد سائي غلام شاوا وار سيد وا سيد ايرو كم گرانن دا فقير هجرو فقير يقولون أن فيري فيري مالتي فيري مالتي أنا إرفان أجي إرفان بلا أجي بلا أنا إرفان بلا هذا غرمني لا بمن جاري هو فيري مالتي بارا ماريو بارا ماريو فقيرة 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 كل مجهود أرجع خدا را ڪروڙي ارڀي رپيا ماڻهو وجائي جريندو آهي هن دنيا ۾ ڪئي ماڻهو کپائجندو آهي خزانا ويندا آهن پر جنان اجڙ گيا وهو باغ جس کي لاکون مالي ٿي اجڙ گيا وهو باغ جس کي لاکون مالي ٿي جب شاهه سڪندر دنيا سان گيا تو دونوں هٿ خالي ٿي رهندو نالو الله جو هر ڪو هتي ڇڏي ٿو هن نياڻي لاءِ وجهو ارضا ڪا کي خدا را پنهنجي بچن وارا آهيون بسال وڌيڪ چوڻي گنجائش ڪونهي تاهي جيڪو پڄي سگهي هنا مسكين يعني يبار تدا بني ما بني ما ربانا بني ما نوارو هنا ما ما نم موتي جدارو قابل اترام زوار سائن حاج هم سے خاصر تاج صاحب جو جناب اکلا پنسار جا انام جو پاور مل ماریا ہاں پاور پہلوان باقا دے پہلوان چرا تیرا پہلوان کونن اداي ٿورو پٽي ڪر چاچا بلا ڇا آهي ته هن جي گھر هلي ويو هن قرآن جو قسم گھر خالي ٿيو ٿو وڃي جيڪو کپلي ڪر يا غيرت ڪريا تو هتا پر ٿي پٽي ٿو ما پلا سائي بٽر جا هاڻي سولو سائي اچي ريا ڇا غلام عباس کو ڪر هيڙا پلا شان لوڊ اي پلا نه فال بلا نه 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 علم علم هنا علم عالم ارے غریب گھر اڑے گھر اڑا سیدا عالم مہربانی میڈیا دوست بردار جو مہربانی واہ بھلے تالی جگہ تالی ہاں گلا سے سراج جو جو مجھے شاگرد چڑی آیا تا نے کھوکر پانی دے بلا لوٹا پہلا فارمولا کھلے رکھو شوقی نہ تھو پھلی جو رہی ہونے ارفار ملا کھلے جار پہلانا حاجی حمدہ زلدار یہ بوتھ جو پہلانا لندو اے مجھے نگر دعا ہے تو کھلا گا دو ایرو فیکو گنے لندو شاہر دی کیا دار ہوئے اللہ کرے گو لندیے دے پیر پہنے اینا آورو پہلان کو کھر گئے نا آورو بڑے مہربانی ہو دوست ریکارڈنگ نہ کرے سولا تو چپل ڈھایو ہاں پٹکا وزن دے کرو تو تو سجو کرو تھی یارا تھی ٹی وی بھی بھر جے ہاں دنیا جو مائیں بھی سدا بڑا تاں فوٹو پھڈا جے انگریز جو مائیں کھلے نہ سولا دیو بار کے سیٹ کرو سخت مقابلہ پر اگر فارمولا ہیرا سائیں عرفان شاہ او سائیں سدیا شاہ سائیں غلام شاہ جو وڈو بھائی پہلا ولن دو واہ واہ عرفان ملا دل رکھو یار دل رکھو خدا جو قسم ملن جو پورے لکھوا ہلی جو رے نے بل کل ملا دے ٹانڈا دے ناس کر واہ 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 عرفان ملا ہاں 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 ਫਤੇ ਆ ਦੁਸ਼ਮਣ ਗੋਲੇ ਗੋਲੇ ਮਾਰ ਲੈ ਹਣ ਘੋੜੋ ਲਗੀ ਆ ਸਾਈ ਦੀ ਪਾਸਰਾ ਦੀ ਸਟੇ ਦੀ ਹੈ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਆਸ਼ਾ ਰਾਸ਼ਾ ਪਰੀ ਮੈਂ ਮਦਾਇਓ 500 ਰੁਪਿਆ ਅਦਾਸ ਗਰ ਲਗਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਹੱਦ ਬੈਦੀਆ ਇਜਾਜ਼ ਬੇਰਾ ਸੀ ਕਲਾਲ ਪਾਲਾਰੀ ਕਲੋ ਦੂਰੀਆਬਾਦ ਯਾ ਬਲਕ ਜੇ ਮੁਲਕ ਜੋ ਅਤੇ ਸੋਰੋ ਸਰ ਗੁਰਾਸ਼ਾ ہاتھ میں دیا کابو آپ پالاری آپ کوستال والا پالاری آ میرا سی ہاں اسد پوچھو ہے نا شازیب دھماج ہاں ہر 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 لے زینتا پری کلے کا آئے واحدا ہاں ایدی گھرم میں تو گھرم کو نو پڑی ہاتھ میں دیا حد ماریا عرفان ملا تاکی جوڑیا ہے اے شان آواز لنٹ
هي گھرو کرے بھراون خاص خاص اداس گر لغاري صاحب جا اے بھلا پہلوان خدا جو قسم دي مرتلن جا مقابل
بس مركز بي آئے